میساکی بیان کیا آخرت میں اذن الہی کے تحت، اذن الہی شرط ہے اس میں، اذن الہی کے تحت شفاعت کی بنیاد کا عقیدہ اسلام کے مسلم عقائد میں سے ہے، یعنی شفاعت کا جو عقیدہ ہمارا ہے مکتب اسلام میں بالعموم، مکتب تشیع میں بالخصوص، یہ جو ہے مسلم عقائد میں سے ہے، کسی کو اس میں تغیر و تبدل کا حق نہیں ہے۔ اب دیکھنا ہے کہ اس دنیا میں بھی شفاعت کرنے والے جیسے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ سے شفاعت کی درخواست کی جا سکتی ہے، اور دوسرے الفاظ میں کیا صحیح ہے کہ ہم یہ کہیں کہ اے اللہ کے رسول، اللہ کے حضور میرے حق میں شفاعت کیجئے، یہ توسل کیا صرف قیامت کے لیے ہے شفاعت یا دنیا میں بھی ہے؟ تو کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یا وجیہن عند اللہ اشفع لنا عند اللہ، اے وہ ہستی جو خدا کے ہاں آبرومند ہے، خدا کے ہاں میری شفاعت کر لی، تو اس کے کیا ہم ایسا کر دیں؟ جس طرح ہم لوگ دعائے توسل پڑھتے ہیں اہل بیت کو متوسل، کہ وہ ہر ایک کے پاس یہی ہے، ہر ایک کے ساتھ یا وجیہن عند اللہ اشفع لنا عند اللہ، یہ الگ بات ہے کہ ہم لوگ صرف کشتی سے نکلنے کے لیے پڑھتے ہیں، چودہ معصومین کو یاد ہے میرے بچے کو کشتی سے آگے نکالنا، چودہ معصومین کو کشتی کے بعد محافظ قرار دے دیتے ہیں سیکیورٹی گارڈ، کہ ہمارے بچے کچھ نہیں ہونا چاہیے، یا بس صرف ساحل تک پہنچے آگے آسٹریلین پولیس اسے پکڑ لے نالے میں کہتے ہیں وہاں تک پہنچ جائے، اس کے لیے زیادہ عاشورا بھی ہے، ہم لوگ آگے جانے کے لیے زیادہ عاشورا پڑھتے ہیں، ہم نے اہل بیت کو کہاں کہاں استعمال کیا پتہ ہے، بہت عجیب ہے، ہمیں اہل بیت سے صرف شفا لینے ہیں، جو اپنے فائدہ کا وہ لینا ہے، جو ان کے فائدہ کو نہیں کرنا۔ اب دنیا میں کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں اہل بیت سے ہم درخواست کریں کہ ہماری شفاعت کریں خدا کے ہاں؟ اس کے جواب میں کہنا جائے کہ آٹھویں صدی ہجری تک شفاعت کی مشروعیت پر، مشروعیت معلوم ہے شرعی ہونے پر، سمجھ میں آئے انشاءاللہ، مسلمانوں کے درمیان اتفاق کا نظر تھا، کب تک؟ آٹھویں صدی ہجری تک، یعنی چھ انسان آٹھ ہجری تک مسلمانوں میں اتفاق تھا کہ جو ہے شفاعت مشروع ہے، شرعی چیز ہے، یعنی اجازت ہے، لیکن آٹھویں صدی کے آدھے حصے کے بعد چند گنے چنے افراد اس کی مخالفت میں اٹھے، چند گنے چنے افراد شفاعت کی مشروعیت کے خلاف اٹھے کہ شفاعت جائز نہیں ہے، حرام ہے، شرک ہے، وغیرہ وغیرہ، انہوں نے اسے ناجائز قرار دیا کہ ہمیں ابھی آج بھی نہیں کہنا تو خدا سے مانگو، ان سے کیوں لیتے ہو، ڈائریکٹ خدا سے، یہ بیچ میں انہوں نے اس یہ تمام اہل بیت اور تا فقہا تک سب کو نکالنا ہوتا ہے، کہتے ہیں آپ ڈائریکٹ خدا سے، کیونکہ نہ آپ خدا سے بات کر سکتے ہو نہ خدا آپ سے، مسئلہ خراب ہو جائے گا، ہم اگر خدا سے مربوط ہیں تو ہمارے بعد فقہا، فقہا کے بعد اہل بیت، اہل بیت کے بعد رسول، رسول کے بعد خدا، یعنی ہم اس راستے سے خدا تک پہنچتے ہیں، اس راستے سے خدا کے احکامات ہم تک پہنچتے ہیں، اور ہمارے اعمال اسی راستے سے واپس خدا تک پہنچتے ہیں، خدا سے جو ہیں جتنی رحمتیں برکت نازل ہوتی انہی کے توسل ہم تک پہنچتے ہیں، راہ یہ ہے، حبل المتین یہ ہے، صراط مستقیم یہ ہے، اسی راستے سے ملتے ہیں، وہ کہتے ہیں نا اس پورے راستے کو کاٹیں، ڈائریکٹ وائرلیس شروع کریں، کہ ڈائریکٹ فون کریں خدا کو، تار مار درمیان میں بیچ بیچ میں کوئی سے لنک ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اب یہ کہتے ہیں ہر وہ چیز، واقعاً عجیب ہے، واقعاً عجیب ہے، یہی لوگ جو شرک کے رٹ لگاتے ہیں، دنیا کے بدترین گناہ، کبیرہ ترین گناہ یہی لوگ انجام دے دیتے ہیں، لیکن جب کسی مسلمان کا سر کاٹنا ہو تو تکبیر پڑھتے ہیں، یعنی بدترین گناہ یہی لوگ کا، بدترین قتل، بدترین زنا، بدترین بے حرمتی، بدترین بے عفتی، قوم لوط سے بھی زیادہ بدترین گناہ یہی لوگ انجام دے دیتے ہیں، اور اس کے بعد بھی کہتے ہیں کہ نہ سب مشرک ہیں ہم مسلمان ہیں، یعنی اگر یہ مسلمان ہیں پھر دنیا میں کوئی بھی کافر نہیں ہے، پھر دنیا میں کوئی کافر نہیں ہے، کافر ہے ختم، یعنی اگر یہ لوگ مسلمان ہیں تو دنیا میں کفر ہی ختم ہے، یعنی اگر کافر ہیں یہی لوگ ہیں،
صرف ہم مسلمان ہیں. پہلے وہ جو ہماری طرح خود کو مسلمان کہتے ہیں کافر ہیں ان کو قتل کریں, اس کے بعد ہم باقی کفار کی طرف جائیں گے. ایک ایسا دین, ایک ایسا نظام یہ لوگ اپنے ہاتھ میں لینا چاہتے ہیں کہ خدا بھی مجبور ہو کہ انہی کے نظام کے تحت چلے. یعنی ایسا نظام چاہتے ہیں جہاں جو جہاں اول سے آخر سب انہی کے نظریات ہوں, خدا کا کوئی عمل دخل نہ ہو. قرآن بھی انہوں نے مشکوک بنا دیا. آپ کو اگر پتہ ہو کہ ان کے نزدیک قرآن مسلم نہیں ہے, قرآن مشکوک ہے, پیغمبر معصوم نہیں ہے, پیغمبر سے غلطی ہوتی ہے, پیغمبر ہمارے طرح ہے. اب کہاں پہ حملے ہو رہے ہیں, ہمارے دین کی جڑوں کو اس طرح سے کاٹ رہے ہیں. نہ قرآن یقینی ہے, نہ رسول یقینی ہے, نہ حدیث یقینی ہے, نہ اور کچھ بھی یقینی ہے. ہر اس حدیث کو مانتے اور پڑھتے ہیں جو ان کے نظریات کے مطابق اس میں جو ہیں ان کے کام آ سکیں. ہر چیز ان کے لیے جائز ہے, باقی جو چیز خدا رسول اور اہل بیت کے بارے میں وہ سب شرک ہیں. اس ہر ان تمام حقوق بحق کے داعش محفوظ ہے, اور باقی خدا رسول اہل بیت کے لیے کوئی حق محفوظ نہیں ہے. کہتے ہیں خدا کو ایسا رہنے, جو ہم کہیں گے وہی خدا وہی کرے گا. تو یہ کیا جو کچھ جو ہم کہیں گے خدا وہی قبول کرے. لہٰذا وہ کبھی ملا عمر کو بناتے ہیں یا امیر المومنین ہے, خدا ہی بس اس کو امیر المومنین بنا دیں جو ہم نے بنایا. فرق یہی ہے, یہ اپنے نظام کو خدا پہ لاگو کرنا چاہتے ہیں, ہم لوگ خدا کے نظام کو لوگوں پہ نافذ کرنا چاہتے ہیں. فرق اسلام اور ان میں یہ ہے, یعنی مسلمانوں میں شیعہ سنی اور وہابیت میں یہ فرق ہے. شیعہ سنی مسلمانوں کے زمرے میں آتے ہیں, یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کا نظام ہمارے اوپر نافذ ہو جائے. داعشی کہتے ہیں نہ ہمارا نظام جو ہے خداوند اسے قبول کریں, ہم نافذ کریں گے. باقی تو لہٰذا یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ شفاعت مثلا حرام ہے. یعنی صرف وہابیت منکر ہے, اہل سنت منکر نہیں ہے. سینکڑوں ریفرنسز اہل سنت کے ہیں کہ شفاعت جائز ہے, اور یہ دعا بھی کرتے ہیں. تو آپ دیکھیں ان کی دعائیں کس طرح سے تھے, بردو جولی میری یا محمد, اور اس طرح سے آپ سنتے ہیں سارے نعت جو اہل سنت, وہ تو نعت مات نہیں گاتے تقریباً یا بہت کم. یہ سارے اہل سنت والے ہوتے ہیں جو عاشقان رسول ہوتے ہیں, پیروان رسول, اہل سنت والجماعت کے عنوان سے مثلا یہ لوگ پڑھتے ہیں کہ وہ لوگ اپنے نعتوں میں تمام یہی شفاعت کی باتیں ہو رہی ہیں کہ خدا کے پاس ہماری سفارش کریں. اہل شیعہ تو خیر قائل قائل ہیں. لہٰذا آٹھویں صدی کے درمیان میں کچھ ایسے افراد اٹھے جنہوں نے کہا کہ شفاعت مشروع نہیں ہے اور جائز نہیں ہے, بلکہ ناجائز ہے. جبکہ قرآن کی آیات, معتبر احادیث نبوی اور جو ہے مسلمین کی مسلسل سیرت اس کے جائز ہونے کے گواہ ہیں. قرآن میں صراحتاً آیتیں موجود ہیں, پھر بھی وہ لوگ انکار کرتے ہیں. کیونکہ شفاعت کرنے والوں کی شفاعت در حقیقت ان کی وہی دعا ہوتی ہے, اور وہی دعا ہوتی ہے جو وہ افراد کے حق میں کرتے ہیں, خدایا اسے آگے کر دیں, ہماری خواہش ہے کہ یہ جہنم میں نہ جائے, یہ نجات پائیں. اور مومنین سے دعا کی درخواست کرنا کسی شک و شبہ کے بغیر ایک جائز ہے. مثلا آپ ایک سے التماس دعا کر دیں, یہ شفاعت ہے کہ آپ خدا کے پاس ہمارے لیے دعا کریں, یہی ہوتی ہے. اور احسن کام ہے یہ کہ ایک دوسرے کے لیے دعا کریں, ایک دوسرے کے لیے دعا کریں. پیغمبر اسلام کو حکم ہوا کہ مومنین کے لیے دعا کریں, پیغمبر اسلام کو حکم ہے خدا تعالیٰ مومنین کی دعا کریں, ہمیں حکم ہے کہ ایک دوسرے کو دعا کریں, ایک دوسرے کے لیے. لہٰذا یہ اچھا کام چل جائے گا, پیغمبر سے دعا کرنے کی درخواست کرنے سے بہت اچھا کام. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نقل کی گئی ابن عباس کی ایک حدیث میں, حدیث اس بات کی روشن دلیل ہے, مومن کی شفاعت دوسرے لوگوں کے حق میں اس کی دعا ہے. ان ابن عباس نے روایت کی ہے, پیغمبر اسلام کی حدیث نقل کی ہے, ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازتي 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا الا شفعهم الله. اگر کوئی مسلمان مر جائے اور 40 مومن معاہد اس کے جنازے پہ نماز پڑھے اور اس کی شفاعت کو اس کے حق میں خداوند قبول کر لیتا ہے, جب ہم کھڑے ہو جاتے ہیں 40 مومن, اللهم انا لا نعلم منه الا خيرا,
ہم اس کے بارے میں نیکیاں جانتے ہیں، یعنی کہ ہم نیکیوں کی گواہی دیں گے، برائیوں کی گواہی نہیں دیں گے، ہم ان کی نیکیاں نیکیوں کے بارے میں جانتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ نیک ہے۔ چالیس بندوں کا خدا یہ نیک ہے، خدا ان کی چالیس بندوں کی شفاعت قبول کرتا ہے، کہ جب تم چالیس بندے کہہ رہے نیک ہیں، بس نیک ہیں، خدا اس طرح کرتا ہے۔ رحمت حق بہانہ بھی خواہد، بہانہ بھی خواہد، خدا ایسا ہے، خدا کو بہانہ ملنا چاہیے بخشنے کے لیے، وہ بخش دیتا ہے۔ چالیس مومنین کی خاطر خداون ایک گناہگار کو بخش دیتا ہے، بلکہ اس سے بھی چھوٹی چھوٹی چیزوں کے مقابل خداون مردے کو بخش دیتا ہے۔ آپ دو روپے صدقہ دے دیتے ہیں، آپ ایک سورہ حمد اس کے لیے پڑھتے ہو، آپ تین قول اللہ ان کے لیے پڑھتے ہو، آپ ان کے لیے ایک استغفار پڑھ لیتے ہو، خداون انہی چیزوں کو جمع کر کے اس کے لیے اس کو گناہوں سے آزاد کر دیتا ہے۔ یہ بات مسلم ہے کہ نماز جنازہ کے دوران چالیس مومنین کی شفاعت اس میت کے حق میں ان کی دعا کے سوا اور کچھ نہیں ہے۔ اللہم اجعل قبرہ روضۃ من ریاض الجنہ، خدا اسی قبر کو جنت کے باغات میں ایک باغ بنا دے۔ ولا تجعل قبرہ حفرۃ من حفر النیران، جہنم کا کوئی گڑھا نہ بنا دیں اسے۔ ہم لوگ دعا کرتے ہیں، دعائیں قبول ہوتی ہیں، آپ لوگ دعا کیا کریں، البتہ دعا کیا کریں، نہ اس طرح کر کے، اس طرح نہ کریں، اعتراض ہمیں اس طرح کرتے ہیں، آپ خود کسی بلکہ بات بھی کریں، وہ دعا کریں، مولانا صاحب دعا کریں، ابھی پھر بھی بات باتیں ہو رہی ہے، جب اس نے کہا اس طرح، آپ اس طرح کر کے چلے جاتے ہیں، ہے نا، بعض لوگ آتے ہیں الفاتحہ چپ چاپ بیٹھے اس طرح کرتے ہیں، وہ کیا ہوا، کچھ بھی نہیں، وہ رسم ہے اس بیچارے کو، جب اگر کوئی اور بیٹھا کہتے ہیں مولانا صاحب دعا کریں، وہ دعا کریں، وہ پڑھ رہے فاتحہ، ابھی تو مولانا بھی نہیں پڑھتے، وہ الفاتحہ پھر مولانا چائے پینا شروع کر دیتے ہیں، تھوڑی دیر کے بعد وہ بھی اس طرح کر کے بھارے ہو جاتے ہیں، اس نے بھی سیکھ لیا کہ یہ طریقہ۔ تو واقعا دعا کریں، انہیں ایک دفعہ دعا کریں، خدایا اس کے جو بھی گناہ ہیں بخش دیں، بحق اہل بیت اطہار، مثلا بحق آقائے معظم علیہ السلام، بحق فلان فلان، خدایا بخش دیں، یہ بیچارہ ہے واقعا، اس کا بیچارہ۔ آپ میں سے کون ہے جو اپنے حقوق بخش سکے، کس میں ہمت ہے، آپ بخشیں گے سب کو، انہیں آپ اعلان کریں میرا حق جس کی گردن پر میں نے معاف کر دیا، جس نے میری غیبت کی ہے، جس نے مجھے ستایا ہے، جس کی گردن پہ میرا کوئی بھی حق بنتا ہے، یعنی سب کو بخش سکتے ہو، معاف کر سکتے تمام کو، کہ کوئی دل میں پھر کدورت نہ رہے، مشکل ہے یہ، مشکل ہے۔ اہل بیت یعنی یہ اہل بیت بخش دیتے ہیں، اپنے حقوق بخش دیتے ہیں، اسلامی الہی حقوق نہیں بخشتے، اپنے سب بخش دیتے ہیں، بہت سارے علماء ہیں بخش دیتے ہیں، کہتے ہیں جس نے بھی میری غیبت کی میں بخش دیتے ہیں، بہت سارے لوگ ایسے ہی آزاد ہو جاتے ہیں، چونکہ یہ زیادہ مفید ہیں بنسبت اس کے قیامت کے ہم اس کو پکڑیں، خدا اس نے میری غیبت کی ہے، آپ مجھے دیں، ابھی اگر بخشیں زیادہ مفید ہیں بنسبت اس دن، ابھی بہت ساری چیزیں آپ کو شاید مل جاتی ہیں، تو ایک دوسرے کو بخش دیا کریں، لہٰذا اسی طرح دعا کیا کریں ایک دوسرے کے حق میں، مخصوصا اپنے مومن بھائیوں کے حق میں۔ لہٰذا اگر چالیس مومنین نماز جنازے میں اگر گواہی دیں کہ وہ یہ اچھا انسان ہے، خداوند اسے بخش دیتا ہے، یعنی ان کی شفاعت دعا کو قبول کر لیتا ہے۔ تاریخ کی ورق گردانی سے معلوم ہوتا ہے کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی آن حضرت کی زندگی میں آپ سے شفاعت کی درخواست کرتے تھے، ترمذی انس بن مالک سے نقل کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ انس نے کہا میں نے پیغمبر اسلام سے درخواست کی قیامت کے دن میری شفاعت فرمائے، پیغمبر اسلام فرمائے ایسا ہی کروں گا، میں نے عرض کی آپ کو قیامت کے دن کہاں پاؤں گا، آپ نے فرمایا پل صراط کے کنارے پر مجھے پائیں گے۔ شفاعت کی درخواست حقیقت میں شفیع سے دعا کی درخواست ہے، اس کے سوا کچھ نہیں۔ عصر انبیاء میں اس کے چند نمونے قرآن مجید
سے درج ذیل جو ہیں ہم جو ہیں ذیل میں درج کر دیتے ہیں. مثلا حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں نے ان کے ظلم کے فاش ہونے کے بعد اپنے باپ سے درخواست کی, یا ابا نستغفر لنا کہ ہمارے بابا ہمارے لیے دعا کریں, استغفار کا طلب بخشش کریں, یعنی خدا سے بخشش کی سفارش کریں. حضرت یعقوب نے بھی انکار نہیں کیا, درخواست کو قبول کیا اور اپنے اس وقت پر اس پر اور اپنے وقت پر اس پر عمل کیا. یا ابا نستغفر لنا ذنوبنا انا کنا خاطئین, قال سوف استغفر لکم ربی میں قریب, طلب بخشش کروں گا میرے پروردگار سے تمہارے لیے. سوف استغفر لکم, لکم تمہارے لیے, ربی میں اپنے پروردگار سے. تو حضرت یعقوب خدا سے ان کے لیے درخواست کرتے ہیں, خدا انہیں بخش دے میرے بیٹے. انبیاء اپنے زمانے میں دنیا میں بھی شفاعت کرتے تھے. کاش, قرآن مجید میں آتا ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ, اگر وہ لوگ جب انہوں نے ظلم کیا اپنی جانوں پہ, جاؤ کا اے رسول آپ کے پاس آ جائیں, یہ وہ لوگ اپنی جانوں پہ ظلم یعنی گناہ کر کے نافرمانی کر کے سرکشی کر کے آپ کے پاس آ جائیں, فاستغفر اللہ اور پھر اللہ سے طلب بخشش بھی کریں, آپ کے پاس آئیں ایک, اور یہ لوگ خود خدا سے استغفار کریں طلب بخشش کریں ایک, واستغفر لهم الرسول اور رسول بھی ان کے لیے استغفار کریں. یہ لوگ جو اپنی جانوں پہ ظلم کر چکے آئیں, کہاں پہ آ جائیں, پیغمبر اسلام کے پاس, ٹھیک, شرمندہ ہو کر آ جائیں ایک. پھر یہاں آنے کے بعد دو کام کرنا ہے, ایک انہوں نے خود اپنے لیے خدا سے درخواست کرنی ہے ایک, دوسرا رسول خدا بھی ان کے لیے خدا سے سفارش کرنی ہے, درخواست کرنی. واستغفر لهم الرسول لوجد الله تواب رحیم, تو خداوند متعال کو تواب اور رحیم, توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا پائیں گے. تو یعنی اگر یہ لوگ آ جائیں, خدا نے انکار نہیں کہ اگر یہ لوگ رسول کے پاس آ جائیں اور یہ بھی خود استغفار کریں, رسول سے بھی کہیں کہ استغفار کریں, رسول بھی اگر سفارش کریں تو خداوند ان کی توبہ قبول کرے گا. ان توبہ کی قبولیت کے لیے شرط ہے کہ رسول کے حق میں شفاعت کرے, سفارش کرے. دو یہ ہو گئے. تین, اسی طرح منافقین کے بارے میں فرمایا خداوند متعال نے جو ہے, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْ يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ لَوَّوْا رُؤُوسَهُمْ, یہ منافقین, جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آؤ رسول تمہارے حق میں استغفار کریں گے, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْ, آ جاؤ, يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ, تاکہ اللہ کا رسول تمہارے لیے استغفار کریں, طلب بخشش کریں, لَوَّوْا رُؤُوسَهُمْ, تو یہ اپنا سر پھیلا لیتے ہیں, کہتے ہیں نا, سروں کو ہلا دیتے ہیں, وَرَأَيْتَهُمْ يَصُدُّونَ, اور آپ دیکھتے ہیں کہ تکبر کی بنا پر منہ بھی موڑ لیتے ہیں, وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ يَصُدُّونَ, یہ لوگ منہ موڑتے ہیں, وَهُمْ يَسْتَكْبِرُونَ, در حالے کہ وہ تکبر کرتے ہیں, کہتے ہیں چھوڑ دو ایسی باتیں, یعنی اس طرح تکبر کر کے, یعنی چی, یعنی جو مفہوم ہمیں ملتا ہے کہ منافقین بھی اگر آ جائیں توبہ کریں اور استغفار کریں, رسول اگر ان کے لیے استغفار کریں تو ان کی بھی توبہ قبول ہو سکتی ہے. ظاہر ہے کہ پیغمبر اسلام سے استغفار در حقیقت وہی طلب شفاعت ہے, طلب شفاعت ہے, چونکہ طلب استغفار کی مخالفت نفاق اور استکبار کی علامت ہے. یہ بھی اس آیت میں کہ منافقین ہیں کہ منہ پھیر کے چلے جاتے ہیں تکبر کرتے ہوئے.